الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب الله محترم بزرگو اور دوستو اللہ رب العزت دی لا ریب اور بے عیب کتاب قرآن مجید فرقان حمید اس دی ایک عظیم آیت تہاڈے سامنے تلاوت کیتی دعا کرو اللہ قرآن دا پڑھنا اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے تسی دوستا اگر قرآن سنے میرا اللہ تہاڈا سننا بھی قبول فرمائے اس سچی کلام دیا برکتاں رحمتاں میرے رب تہانوں بھی مینوں بھی نصیب فرمائے تعلیمات تے اللہ عمل دی بھی توفیق عطا فرمائے جس تے اس سال ثواب واسطے سالانہ محفل منعقد ہے دعا کرو اللہ قرآن دے انہاں لفظاں دا ثواب اس دی روح نو عطا فرمائے درجات نو بلند فرمائے آخرت دیاں ساریاں منزلہ مالک آسان فرمائے تسی جتنے دوست احباب آئے ہو اللہ تہاڈے اور میرے واسطے اللہ پاک اس محفل نو ہدایت دا سامان بنائے احباب رجب المرجب دا مہینے اس مہینے نو یہ شرف حاصل ہے کہ اس مہینے اندر میرے نبی نو اللہ نے معراج کرایا معراج دا لفظ نکلیا عروج تو معراج دا لفظ نکلیا عروج تو عروج آ دن بلندی اس مہینے دے اندر میرے رب نے میرے نبی نو ایک ایسی بلندی عطا فرمائی کہ اس کائنات دیا ساریاں بلندیاں میرے نبی دی بلندی ویکھ کے رش کر دیا رہ گئی حیران ہو گئی کہ اللہ نے مصطفیٰ نو کیسی بلندی عطا فرمائی ایک تو اس مہینے دا یہ شرف ہے اس مہینے دی فضیلت بیان فرمائی گئی اور دوسرا اس مہینے دے اندر مولا علی دی ولادت با سعادت حضرت علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم اسد اللہ الغالب مولا کائنات حضرت علی المرتضی دی ولادت ہے یہ ہستی وہ ہستی ہے کہ جڑی مولود کعبہ ہے کعبہ دے اندر حضرت علی المرتضی دی ولادت ہوئی حضرت اسماء بنت اسد کعبے دے طواف دے اندر مصروف نے پھر اللہ دی منشا اور مرضی یہ ہے کہ علی دی ولادت کعبے دے اندر ہوئے تو اسے طواف کعبہ دے دوران ہی حضرت اسماء بنت اسد نو تکلیف محسوس ہوئی پھر اللہ کی منشا اور مرضی یہ ہے کہ کعبے دی ایک دیوار کھل گئی حضرت اسماء بنت اسد کعبے دے اندر داخل ہو گئی ہیں پھر اتھے حضرت علی المرتضی دی ولادت ہوئی اللہ رب العزت دا کوئی کم حادثے دے طور تے نہیں ہوندا اللہ دا کوئی کم حادثہ نہیں ہوندا بھئی اٹھے اچانک انہاں تکلیف ہو گئی کعبے دی اچانک دیوار کھل گئی حادثہ نہیں ہے کیونکہ یہ اللہ کی منشا نہیں ہے اللہ کوئی کام حادثہ تر نہیں کرتا اللہ ہر کام منصوبے کے تحت کرتا ہے حادثہ نہیں ہے یہ منصوبہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس ہستی نو کعبے دے اندر پیدا فرمایا یہ اس کی شان ہے تو یہ حادثہ نہیں ہے بے او تو بعض لوگ اس نو اس انداز دے اندر خیال کر دیں کہ شاید اچانک انہاں تکلیف ہو گئی تو کعبے دے اندر انہاں دی ولادت ہو گئی تو یہ کوئی بات نہیں ہے
لوگوں یہ اللہ کی منشا ہے اور اللہ کا کام حادثتاً نہیں ہوتا, منصوبے کے تحت ہوتا. اللہ کی مرضی یہی تھی کہ علی کی ولادت کعبے میں ہو. اور پھر حضرت علی المرتضیٰ پیدا ہوئے تو پھر شرف ہویا کہ ترائے دے حضرت علی المرتضیٰ نے اپنی اکھا نہیں کھولی, ترائے دے کوئی چیز کھاتی نہیں, کوئی چیز پیتی نہیں, گھٹی گئی نہیں. تین دنوں تو بعد رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو حضرت علی المرتضیٰ نے اپنی اکھا کھولیا. حضرت فاطمہ بنت اسد نے حضرت علی نو چایا اور حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی جولی دے اندر ڈالیا, تو جیسے ہی میرے نبی دے ہاتھ حضرت علی نو لگے حضرت علی نے اپنی اکھا کھولیا. پہلی نظر حضور کے چہرے پر پڑی, پہلی نظر حضور کے چہرے پر ڈالی. یہ حضرت علی المرتضیٰ کی پہلی نظر ہے. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک حضرت علی المرتضیٰ نو عطا فرمایا. اب اگر یہ تک پر گل سمجھ آ گئی ہوئے تو میں دو بات آپ کی خدمت یہ عرض کرنا چاہنا ہے کہ پہلی گل تو تسی یہ یاد کرنی ہے کہ مولا مولود کعبہ ہے. گل پسند نہیں آئی تو مولا مولود کعبہ ہے, حضرت علی کعبے دے اندر پیدا. اور دوسری بات جو میں آپ کی خدمت عرض کرنا چاہنا کہ حضرت علی المرتضیٰ نے اپنی پہلی نظر نبی دے چہرے تے پائی اور زمین تے آ کے پہلی غذا او مصطفیٰ دا لواب استعمال فرمایا. غذا لواب مصطفیٰ, اور دیکھیا کس نو؟ چہرہ ودوہا, نبی دا چہرہ دیکھیا اور نبی دے لواب نو استعمال فرمایا. اب یہاں اپنے لطف کے لیے ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں, اللہ کرے شاء اللہ وہ گل جی میں سمجھاونا چاہنا ہوں میری مجمع نو سمجھ آ جائے. کہ ایک طرف حسن مصطفیٰ ہے اور دوسری طرف حسن مرتضیٰ ہے, ایک طرف حضور دا حسن ہے اور دوسری طرف حضرت مولا علی دا حسن ہے. دو ہستیاں نے, ایک محمد الرسول اللہ, ایک علی المرتضیٰ. محمد اس کو کہتے ہیں کہ جس کو دیکھ کر علی کی آنکھ کھل جائے. نہیں سواد آیا گل کر کے؟ محمد اس کو کہتے ہیں کہ جن ویخ کے علی دی آنکھ کھل جائے. اور علی اس کو کہتے ہیں کہ جس کو محمد نے زبان دے دی. مر نہیں سمجھا سکے, میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو. اور علی اس کو کہتے ہیں جس کو حضور نے زبان دے دی. یہ علی ہے, وہ محمد ہے. اور یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج اعلان نبوت نہیں فرمایا, حضرت علی کی ولادت اعلان نبوت سے پہلے ہے. ابھی میرے نبی نے اعلان نبوت بھی نہیں فرمایا. پھر میرے نبی نے اعلان نبوت فرمایا, شرف حضرت علی نو ملیا, انہوں نے سب تو پہلے میرے رسول دا کلمہ پڑھا. حضرت علی المرتضیٰ نے پہلے کلمہ پڑھا حضور کا, پھر پرورش حضور نے کی تھی, پالیا حضور نے, سنبھالیا حضور نے, تربیت حضور نے خود کی تھی, پڑھایا نبی نے خود, اور پھر شان حضرت علی دی حضور نے خود بیان فرمائی. حجت الوداع تو واپس آ رہے ہیں, صحابہ دا لشکر میرے نبی دے نال, میرے نبی نے ممبر بنوایا تے خود ممبر تے بیٹھے, حضرت علی المرتضیٰ تھلے بیٹھے.
میرے نبی نے ارشاد فرمایا کہ صحابہ سنو، من کنت مولاہ فہذا علی مولا. یہ جو دنیا مولا مولا کرتی ہے نا، مولا علی کہتی ہے، یہ لقب حضور نے خود حضرت علی المرتضیٰ کو عطا فرمایا. یہ کسی مولوی یا بندے کا دیا ہوا نہیں ہے، یہ وہ لقب ہے جو حضور نے خود صحابہ دے مجمع دے اندر حضرت علی نے عطا فرمایا. فرمایا من کنت مولاہ فہذا علی مولا، کہ جائیں دا میں مولا او دا علی مولا. حضور نے فرمایا میں علم دا شہراں، علی اس دا دروازہ، انا مدینۃ العلم و علی بابھا، میں علم دا شہراں، علی اس دا دروازہ. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن تشریف فرمانے، ایک صحابی رسول گزرے، حضرت حذیفہ بن یمان، حضرت حذیفہ بن یمان حضرت فاروق اعظم حضرت عمر دے کول گزرے. حضرت عمر پوچھیا حذیفہ کیا حال چال ہے؟ حضرت حذیفہ بن یمان بولے، انہوں نے آخیا عمر کیا حال پوچھتے ہو؟ میں فتنے سے محبت کرتا ہوں، کہیں دے نال. صحابی رسول حضرت حذیفہ بن یمان بولے حضرت عمر دیکھو، میں فتنے سے محبت کرتا ہوں اور یقین سے نفرت کرتا ہوں، یقین سے نفرت کرتا ہوں، اور جیڑی چیز پیدا نہیں ہوئی وہ دے اتے ایمان رکھنا. بغیر وضو تو صلات پڑھنا، اور جیڑی شاہ میرے کو لے وہ اللہ کو لے کا ہے. حضرت فاروق اعظم بڑے پریشان ہو گئے، بھائی حذیفہ بن یمان کو کیا ہو گیا؟ سر پکڑ کے بیٹھ گئے. اس نے کیا کہہ دیا کہ مجھے فتنے سے محبت ہے اور یقین سے نفرت ہے، اور بغیر وضو کے صلات پڑھتا ہوں، اور جیڑی شاید میرے کو لے اللہ کو لے کوئی نہیں، اور جیڑی چیز پیدا ہی نہیں ہو تو ایمان رکھنا. حضرت عمر سر پکڑ کے بیٹھ. تھوڑی دیر گزری، حضرت علی المرتضی مولا کائنات آ گئے. آپ نے دیکھا حضرت عمر نے، وہ بڑے پریشان بیٹھے، پوچھے عمر بڑا پریشان بیٹھا خیر تھا؟ انہوں نے آخیا علی گل دسن دی نہیں، پوچھن دی نہیں، حذیفہ بن یمان گزرے، میں پوچھے تیرا حال چال کیا؟ وہ آدھا میں فتنے سے محبت کرتا ہوں. حضرت علی المرتضی نے فرمایا اس ٹھیک آ کے کیڑی غلط گل کی تھی؟ اللہ رب العزت نے قرآن مجید خود ارشاد فرمایا کہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ، مالی فتنہ تے اولادی فتنہ تے. کیڑا بندہ ہے جڑا مال نال محبت نہیں کرے نا تے اولاد نال محبت نہیں کرے نا؟ وہ شو دیتا ٹھیک آ کے. ہم نے فرمایا چلو، اس نے آکھیا کہ میں یقین سے نفرت کرتا ہوں. آپ نے فرمایا اس نے ٹھیک کہا. حضرت علی مولا علی فرمانے لگے اس نے ٹھیک کہا. قرآن مجید اللہ رب العزت نے موت نو فرمایا کہ موت یقین ہے، تے کیڑا بندہ جڑا موت نال محبت کرے نا، موت تو ہر بندہ چالو ہے. اس نے تو صحیح کہا. حضرت عمر نے فرمایا اچھا، تو وہ تو کہہ رہا تھا کہ میں اس پر ایمان رکھتا ہوں جو پیدا بھی نہیں ہوئی. انہوں نے کہا ٹھیک آخیا اس نے، قرآن اللہ دی مخلوق نہیں ہے، قرآن پیدا نہیں ہویا، اے اللہ دا کلام ہے، رب دی مخلوق نہیں ہے، او دا ایمان قرآن تے ہے. اے گل ہی اس ٹھیک کی تھی. حضرت عمر نے فرمایا میں تے کئی گل سمجھ نہیں آئی، وہ کہہ رہا تھا میں بغیر وضو کے صلات پڑھتا ہوں. آپ نے فرمایا اس نے ٹھیک آخیا. سلاد کا معنی صرف نماز تو نہیں ہے، سلاد کا معنی درود بھی تو ہے، تو بغیر وضو تو بندہ درود پڑھ سکتا ہے. حضرت عمر نے کہا اچھا یہ بتاؤ، وہ تو کہہ رہا تھا جو میرے پاس ہے وہ اللہ کے پاس بھی نہیں ہے. آپ نے فرمایا بھی اس ٹھیک آخیا، ساڈے بال بچے ہیں، اللہ دے کوئی بال بچے ہیں؟
سمندر تھے نا حضور نے فرمایا انا مدینۃ العلم بعلی جن بعدھا کہ میں علم دا شہر ہاں علی اس دا دروازہ جیڑا مسئلہ کدہ ہی حل نہ ہوندا پہ ہو گیا اس مسئلے کو حضرت مولا علی حل فرمایا کرتا اسی لیے حضرت علی المرتضی کو مشکل کشا کہا جاتا اسی لیے کہا جاتا ایک عورت کے اوپر زنا کا الزام لگ گیا حضور نے فرمایا علی جاؤ اس عورت کو کوڑے مارو حضرت مولا علی چلے اس عورت کو پہنچے تو دیکھا کہ اس عورت نے تو بچہ پیدا کیتا ہے واپس آ گئے آپ نے فرمایا یہ تو ابھی اس نے بچہ پیدا کیا اگر میں نے کوڑے مارا تو مر نہ جائے بچے کا کیا قصور ہے تو آپ نے کوڑے نہ مارے واپس آ گئے واپس آئے تو حضور تشریف فرمایا حضور نے فرمایا علی مارا ہے کوڑے عرض کرنے لگے آقا میں گیا ہوں آقا میں نے دیکھا ہے اس عورت نے تو بچہ پیدا کیا ہے وہ اس کو کوڑے مارتا تو وہ مر جاتا تو میں نے کہا اس سے بعد میں پوچھا جائے گا حضور نے فرمایا احسنت علی تو بڑا چنگا کام کی تھی مولا علی نے جب بھی کوئی کام کیا حضور نے اس کی تصدیق فرمائی فرمایا علی تم نے بہتر کام کیا اور ایک واری نہیں ہو جائے کئی واری ہو جائے یہ واقعات بار بار ہوئے حضرت علی المرتضیٰ کو اللہ رب العزت نے بڑی فراست اسی لیے حضور نے پہلے ہی فرما دیا کہ انا مدینۃ العلم والی جن باب ہوا کہ میں علم دا شہر علی اس دا دروازہ بڑی شان ہے حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کتب حدیث بھریاں پئیں مولا علی کی عظمت سے فضائل سے مناقب سے کتنی فضیلت والے تھے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سبحان اللہ پڑھنے پہ گئے تھے گھر تشریف فرمانے حضرت ابوبکر صدیق بھی بیٹھے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ابا حضور کی خدمت حضرت صدیق اکبر کی خدمت عرض کرنے لگے ابا میں تو ویکھیا بے جیلے تسی محفل بیٹھے ہوندے نا تسی حضرت علی دے چہرے نو ویکھی رکھ دے ان گل چنگی نہیں لگی کیلے بیٹھے حضرت عائشہ تو صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی ہے ابو بکر صدیق اے والد محترم میں ویکھیا بے تسی جس ٹائم محفل بیٹھے ہوندے نا تواری نظرہ حضرت علی دے چہرے تو نہیں ہٹتی حضرت صدیق اکبر نے فرمایا عائشہ میں نے حضور کی زبان سے سنا ہے حضور نے فرمایا علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے حضرت عائشہ دوسری روایت بھی سناتا ہوں حضرت عائشہ تو صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے عرض کی تھی ابا حضور اگر کوئی بندہ علی کا چہرہ نہ دیکھ سکے مثلا حضرت علی جا رہے ہیں تو کوئی بندہ حضرت علی کا چہرہ نہ دیکھ سکے تو موڑ آپ نے فرمایا علی جا رہے ہیں جو علی کی پشت بھی دیکھے علی کو دیکھنا بھی عبادت ہے حضرت عائشہ اس کی راوی اور تیسری روایت بھی آپ کو سناتا ہوں جو آپ کے لیے ہے اور میرے لیے ہے کہ اسا تاں حضرت علی نو نہیں ویکھ سکتے نہ چہرہ ویکھ سکنے ہیں نہ جاندیا ویکھ نہ پچھو ویکھ سکنے ہیں نہ چہرہ ویکھ سکنے ہیں ہم کیا کریں تو حضرت عائشہ تو صدیقہ اس تیسری حدیث کی بھی راوی ہے آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو چہرہ نہ دیکھ سکے جو علی کو چلتا ہوا نہ دیکھ سکے فرمایا وہ بیٹھ کر علی کا ذکر کر گئے ذکر علی کرنا بھی عبادت ہے ذکر علی جو عبادت علی کا ذکر کرنا بھی عبادت یعنی تکبیر اللہ اکبر رسول اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضور نے فرمایا کہ علی کل مومنہ دا ولی ہے ایک جگہ تو فرمایا نا کہ دا میں مولا او دا علی مولا پھر حضرت علی کی ولایت پر مہر تصدیق لگاتے ہوئے حضور نے فرمایا
کہ علی سب کا ولی ہے، اور بلکہ دعا کے ہاتھ اٹھا کر کہا کہ مولا جس کا علی ولی ہے اس کا تو بھی ولی رہنا، جس کا علی ولی ہے اس کا تو بھی ولی رہنا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے فضائل کو خود بیان کیا، اور جو ایک خوبصورت گل میں آپ دی سباتا دے حوالے ہور کرا، لوگوں نے لوگ کچھ گلا نہیں دستے، یہ زیادتی ہے، یہ لے وہ گلا نہیں دسی جاتی، وہ وجہ تو رولنا پایا جاتا، اس وجہ سے اختلاف پیدا ہوتا ہے اور بات سمجھ نہیں آتی۔ صحابہ دمن میں حضور نے فرمایا علی تم ولی ہو اور جس کا تو ولی ہے اس کا اللہ بھی ولی ہے۔ جب حضور نے حضرت علی دی شان نو بیان فرمایا، سب تو پہلے حضرت علی المرتضی نو جس نے مبارک بات دیتی وہ ہستی حضرت صدیق اکبر اور حضرت فاروق اعظم دی ہستی۔ سب سے پہلے جنہوں نے مبارک دی حضرت علی کو اس بات پر کہ علی تجھے حضور نے فرما دیا ہے کہ تو ہم سب کا ولی ہے، شان فضائل بڑے نے، کتب حدیث بھریاں پئیاں انہاں دے فضائل نال مناقب نال کہ اللہ رب العزت نے انہاں کتنی شان عطا فرمائی، حضور دی رفاقت رہی، حضور دی محبت رہی، حضور نے اپنے دل دا ٹکڑا سیدہ کائنات حضرت سیدہ بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ وسلم علیہا، ایسی عظیم ہستی جنہاں دے ادب دے اندر حضور خود کھڑے ہو جایا کرتے، وہ عظیم ہستی جن کے لیے کائنات بنی ہے، وہ ہستی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے نکاح میں دی۔ پھر جدو مباہلہ ہویا تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جدو انہوں دے سامنے اپنے گھر نو پیش کیتا، قرآن مجید دے اندر اس کا ذکر آیا کہ حضور نے اپنے نفس اپنی جان دی جگہ تے حضرت علی نو پیش کیتا۔ جہاں نفس کی بات آئی کہ محمد کا نفس، تم بھی اپنے نفس کو لے کر آؤ اور میں بھی اپنے نفس کو لے کر آتا ہوں، تو حضور نے اپنے نفس میں کس کو پیش کیا؟ قرآن کہتا ہے کہ حضرت علی کو پیش کیا۔ ایک فضیلت نہیں، کوئی ایک مرتبہ نہیں، قرآن بھی گواہ ہے، نبی کی زبان بھی گواہ ہے، اور پھر کتب متواترہ بیان کر رہی ہیں، مسلسل ہر کتب میں ذکر آ رہا ہے، کوئی قلم ایسا نہیں، کوئی کتاب ایسی نہیں جو لکھنے پر مجبور نہ ہوئی، دشمن بھی مان گیا، فضیلت علی کو دشمن بھی مان گیا، اور امت کے اندر جتنے مکاتب فکر نے، اللہ دی ایسی رحمت ہے کہ مولا علی کی ہستی وہ ہستی ہے جس پر کسی کو اختلاف نہیں۔ اللہ رب العزت نے حضرت علی المرتضیٰ کو یہ فضیلت اور شان عطا فرمائی۔ پیدا کعبے کے اندر ہوئے، شہادت مسجد کے اندر، پیدا کعبے میں ہوئے، شہادت مسجد میں، اور شان کیا ہے، فضیلت کیا ہے، قرآن دہش کیسا ہے، ایک رکاب ایک پیر پاؤنا، دو رکاب دے جان دیتا رب دا سارا قرآن پڑھ جاؤ، قرآن سے عشق اتنا، قرآن سے محبت اتنا۔ حضور نے خود فرمایا القرآن مع العلی بل علی مع القرآن، جتھے قرآن اسی علی اٹھائی، گل چنگی نہیں لگی تھی، جتھے قرآن اسی علی اٹھائی، تو جتھے علی اسی قرآن اٹھائی اسی، یعنی قرآن علی نہ لے، علی قرآن نہ لے، قرآن تو بغیر علی نہیں ہے، علی تو بغیر قرآن نہیں ہے۔ ہوں تو دسو تھوڑے کو علی ہے یا کون؟
جنہاں دے کول علی ہے صرف وہ سبحان اللہ پڑھن دو وچ اچھا تسی سبحان اللہ پڑھ چھوڑیے پہلے تو میں تمہیں ایک گل سمجھائی دا پیا اگر تسی چاہو نا بے علی تواڈے کول آ جائے یہ نعرے نال کوئی نہیں آنا تمہیں پہلے آ جڑا دل لینا یہ کعبہ بناو نہیں سواد آیا گل آ جڑا دل لینا یہ کعبہ بناو پوسی کیونکہ علی کعبے چمدے علی کعبے چمدے جب تک یہ کعبہ نہیں بنے گا کیا مطلب یعنی پاک نہیں ہوگا علی نہیں آئے گا اور اگر اتھے علی ہو سی تو مڑ اتھے قرآن ہی ہو سی اگر تمہارے کو قرآن کوئی نہیں تو مڑ علی کوئی کیونکہ حضور نے فرمایا القرآن مع العلی والعلی مع القرآن جتھے قرآن ہو سی علی اٹھائی ہو سی جتھے علی ہو سی قرآن اٹھائی ہو سی قرآن علی نہ لے علی قرآن نہ لے قرآن کے بغیر کوئی زندگی نہیں ہے بھائی یہ بات بھی آپ لکھ لیں آپ کسی جگہ لکھ لیں اپنے گھر کی دروازے پر لکھ دیں بس قرآن کے بغیر کوئی زندگی نہیں ہے جتھے قرآن نہیں ہے اتھے حیات نہیں ہے اتھے موت ہے ناراض میں ہو گیا گل کرن دیو تسی لاشا ہو لاشا تہاڈے وچ زندگی کا ہی نہیں تسی مردہ ہو آپ میں حیات نہیں ہے کیونکہ حیات قرآن سے آئے گی قرآن ہوگا تو حیات ہوگی قرآن نہیں ہے تو آپ مردہ ہے تسی لاشا ہو چل دیا پھر دیا تہاڈے وچ زندگی نہیں ہے چونکہ زندگی تو قرآن نال جڑی ہوئی ہے اگر قرآن ہے تو پھر بندہ زندہ ہے اگر قرآن نہیں ہے تو پھر یہ بندہ مردہ ہے قرآن کے بغیر کوئی حیات نہیں چاہو کہ حیات مل جائے اپنی یہ زندگی اچ قرآن پیدا کر گل تو بڑی دکھ دی ہے میں کر دینا میرے بچپن اچ قرآن کوئی نہیں میری جوانی اچ قرآن کوئی نہیں ویکھو میرے بڑھاپے چ قرآن کوئی نہیں کدی میری شادی تے آؤ ویکھو شادی تے قرآن کوئی نہیں غمی تے قرآن کوئی نہیں میرا دن قرآن تو خالی ہے میری رات قرآن تو خالی ہے میری زراعت اچ قرآن کوئی نہیں میری تجارت اچ قرآن کوئی نہیں میری سیاست اچ قرآن کوئی نہیں میری معیشت اچ قرآن کوئی نہیں لوگوں تو قرآن نو ولیٹیا تے جالے اچ رکھیا سمجھیا قرآن دا حق پورا ہو گیا لوگوں قرآن کو جالے اچ رکھن واسطے نہیں آیا قرآن تو جنت درا دسن واسطے آیا قرآن کے بغیر کوئی حیات نہیں یاد رکھنا جو قوم قرآن چھوڑ دیتی ہے وہ قوم رول جاتی ہے جویں آپا رول گیا میں تو روز تہاڈے رولن دا تماشا وینا تساں پتہ نہیں کدی ویکھیا اپنا تماشا یا نہیں میں روز تہاڈا تماشا وینا میں کدی تہاڈے جنگ ضلع چ آونا پی جائے نا میں بڑا اوکھا ہونا دل نہیں آتا تہاڈے جنگ شہر چ آون واسطے تہاڈے ضلع چ وڑن واسطے دل نہیں آتا بڑا اوکھا ضلع تہاڈے نال ایک روحانی رشتہ ہے تہاڈے کول آونا پندا ہے تہاڈی زیارت واسطے آونا پندا ہے دل نہیں آتا تہاڈے کول آون واسطے کیونکہ تہاڈی جس سڑک تے بندہ نکلے اگو گنے دیا ٹرالیاں ودی ہوندی ہیں بندہ لگ نہیں سکدا بڑا مشکل ہوندا ہے تہاڈے ضلع چ آونا اور اگر شوگر مل دے گو لگنا پی جائے تو ہور بڑی پریشانی کی کی دے مارکا اپنی ٹرالیاں لے کے تے شوگر مل دے بوے تے کھلوتے رہندے انہاں دے کول گنا لیندا ہی کوئی انہاں دا دھانج ہو جاوے تے بڑے دھان چا کے سڑک تے رلدے ودے ہوندے انہاں دا دھانج کوئی نہیں لیندا ہن تائیں بندے دھانج وچیندے ودے کڈا نو پیسے نہیں ملے کہ ہونی چا کے وچیندے ودے کڑک ہو جاوے تے مڑ کڑک چا کے سڑک تے رلدے تہاڈے کول کڑک کوئی نہیں لیندا تن پتہ ہے قوم کیوں رلدی ودی سارا سال تسا محنت کریں دے ہو مڑ اپنی فصل چاہ کے سڑکاں تے رلدے ہو تہاڈے کول کوئی خریدار نہیں ہے کوئی تہاڈی فصل لیندا نہیں تن کدی کہ تسی سوچیا بھی اے قوم کیوں رلدی ودی ہے لوگوں اس قوم دے رلن دی وجہ قرآن تو دوری ہے کیونکہ جیڑی قوم قرآن چھوڑ دے بے او قوم ایویں رل جاندی ہے جویں آپا رل گئے جب قوم قرآن ہی چھوڑ دیتی ہے تو وہ قوم رل جاتی ہے حلال کمائی چاہ کے ٹردن تے انہاں دی فصل دا کوئی خریدار نہیں ہوتا قرآن کے بغیر تو کوئی زندگی نہیں ہے جب آپ نے قرآن کو ہی نکال دیا پھر ایسے ہی تباہی ہے دے. کشمیر میں جائیے ادھر فلسطین میں جائیے برما میں جا کے دیکھیے پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کی تسی حالت تے ویکھو مسلمان پریشان ہیں رلدی بدی ہے میری قوم اس کی وجہ قرآن سے دوری ہے اج بھی مسلمان قرآن نال جڑے مڑ ویکھے اللہ انہوں زمانے تے عزت کتنی عطا کرتا بھائی گل کرو قرآن نال رشتہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے قرآن کے بغیر کوئی زندگی نہیں
حضرت علی کا بتا رہا تھا کہ قرآن سے کتنی محبت ہے. ذرا وہ شہزادے نو ویکھو نا کہ کربلا اج قرآن نال کیویں عشق کیتا. وہ منظر میں سناون دی لوڑ کوئی نہیں, تساں سارے نو یاد ہے منظر کربلا دا. او دو تیرا دے مہ وستے رہن, ایدو پتھراں دی بارش ہوندی رہی ہے, کربلا اج سید قرآن پڑھتے رہن. یزیدی تے ظلم تے تول گئے نا, انہوں نے حضرت امام حسین دا سر انور الگ کر دیتا, وجود مبارک الگ کر دیتا. خوش ہو گیا یزیدی کہ ہار گیا حسین تے جیت گیا یزید. پر بدبختہ نے جدو سر نیزے تے چڑھائے تو یزیدی بھی ویکھ کے حیران ہو گئے کہ حسین دا سر وکھرا قرآن پڑھتا پیا, دھڑ وکھرا قرآن پڑھتا. امت نو درس دیتا ہے حسین نے, سب کو چھوڑیا جا سکتا ہے, قرآن نہیں چھوڑیا جا سکتا. اور میرے نبی نو قرآن نہ لیڈا عشق آئی. ہائے حضور عشاء دی نماز پڑھ دیاں تے مڑ مسلے تے کھلو جان دیاں تے مڑ ساری رات کھلو کے قرآن پڑھ دیاں, صبح دی اذان نہ آ جان دیاں. صبح دا ویلا ہونا میرے نبی دے پیر سج جاونے, پیراں تے ورم آ جاونے, اللہ نو روکنا پے جاندا. اللہ جبریل نو سدے دا, جبریل جیرب پہ چلی میرے محبوب کول جا, محبوب نو آکھ ساری ساری رات نہ جاگیا کرے, ادھی رات آرام کیتا کرے, پچھلی راتی اٹھی کے اے سونا قرآن پڑھیا کرے, میں رب دا قرآن سنیا کرے. اللہ نو روکنا پندا. تہاڈیاں تاں میں ہن منتا کرن دا بیٹھا نا بھائی قرآن پڑھو, تے تہاڈے نبی نو اللہ نو روکنا پندا. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا. محبوب ساری رات نہ تکلیف برداشت کیتی کرو, تہاڈے جسم دا ہی تہاڈے اُتے حق ہے, کچھ دیر آرام کیتا کرو, پچھلی راتی اٹھی کے تو سونا قرآن پڑھیا کر, میں رب تیرا قرآن سنیا کرے. اللہ نو روکنا پندا. میرے نبی نو قرآن نال ایڈا عشق. امت کو حضور قرآن چھڑین دے نہیں, امت قرآن نو پڑھ دی. ایک گل کرن دی اجازت دیو تو مڑ میں تھوڑی جان چھوڑ دے سکتا. ایک بڑی بڑی پرے میرے نبی دے بوے تے آ گئی. ذرا پرے دا حال سنو, ہوندا کی پیا. بڑی بڑی پرے, پرے جان دے بولے نہیں تسی, پرے نہیں جان دے تسی. بڑی بڑی پرے میرے نبی دے بوے تے آ گئی. سرداراں دی پرے, کیڑی دی؟ قریشیاں دی پرے. بڑیا بڑیا پگڑیاں بن کے لمبے لمبے تورے کڑ کے میرے رسول دے بوے تے کٹھے ہو. ایک کافر بولیا, اسا کہ محمد ابن عبداللہ, ذرا پرے دا تعارف سن. اے جدے دا سردار ہیں, اے مکے دا سردار ہیں, اے یثرب دا سردار ہیں, اے فلاں قبیلہ, اے فلاں قبیلہ, اے فلاں قبیلہ, ہر قبیلے دا سردار, ہر علاقے دا سردار کٹھا کر کے ٹور کے تیرے بوے تے آندا ہے. آئے ویک منت کرنے آئے ہیں, ہاتھ جڑے نے, معافی منگنے ہیں. ساڈا ایک چھوٹا جہا مطالبہ ہے, منظور کر, اسا تیرے نال لڑائی کرنے نہیں آئے, منت کرنے آئے ہیں. آ جڑی کتاب تو قرآن پڑھتا رہنا نا, اے اساں گوارا نہیں, مہربانی کر, منت من, اے قرآن چھوڑ دے. حضور فرمایا میں سب کچھ چھوڑ سکنا, قرآن نہیں چھوڑ سکتا. گل تن پسند نہیں آئی, میں دیکھ لیا. حضور فرمایا میں سب کچھ چھوڑ سکنا, قرآن نہیں چھوڑ سکتا. مڑ پرے چ بندے بلار ہوں, گلا کرن بڑے بل لمبے لوگ, پرے چ بولن والے بندے نو سدین دین. بندہ بلار آئی بول پیا, اس آخیا محمد ابن عبداللہ دو کچھ کے جواب نہ دے, گل تو سن. اگر تین دولت دی ضرورت ہوئے, اسی سارے سردار رل کے تیرے قدمہ دے میں دولت دے ڈھیر لگا دینے ہیں, معافی نال مگنے ہیں, منت کرنے ہیں, مہربانی کر, قرآن چھوڑ دے. حضور فرمایا قرآن نہیں چھوڑتا. دعا کافر بولیا, اس آخیا محمد ابن عبداللہ جے رشتے دا شوق ہوئی, اینا سرداراں دے گھراں دے وچوں جڑی لڑکی پسند کرے نکاح کر کے دینے ہیں, منت نال کرنے ہیں, معافی منگنے ہیں, مہربانی کر, قرآن چھوڑ دے. حضور فرمایا قرآن نہیں چھوڑتا. تریا کافر بولیا, اس آخیا محمد ابن عبداللہ جے سرداری دا شوق ہوئی, اسی سارے سردار رل کے تیرے سر تے پگڑی بنا کے تین پورے عرب دا سردار بنا دینے ہیں, تو سڑا سردار, اسی تیرے ریایا, گلہ تیریاں منی سن, تیرے ریائے بڑھ کے رسائیں, منت نال کرے نے, معافی منگنے, مہربانی کر, قرآن چھوڑ دے. رب کعبہ دی قسم, جڑا جواب تواڈے نبی نے دتا ہے نا, دل آتا ہے بندہ وہ جواب سونے دے پانی نال لکھے جائے. صرف میں تو سے اجازت دیو, میں جواب لئی بیٹھا سنا سکنا جی. میرے کو لفظ موجود ہیں, جڑے لفظ تواڈے نبی دے ہوٹھاں نو چم کے نکلے. ذرا جواب تو سنو, تواڈے نبی نے کیا فرمایا. حضور نے فرمایا, او سرداراں قریش, او کفار مکہ, دولت دلالت دیون والو, رشتے دی پیشکش کرنے والو, محمد دے سر تے دستار بنامن والو, میرا جواب سنو. لو وضع الشمس علی یمینی والقمر علی شمالی, میرے حق تے سورج لا کے رکھ دیو,
دوے ہاتھ دے اوتے چل لا کے رکھتے ہو، میں محمد سورج دا بھار بھی چا سکنا، چند دا وزن بھی اٹھا سکنا، رب دا قرآن نہیں چھوڑ سکنا۔ سبحان اللہ، نبی تا قرآن نو چھڑیندا نہیں، علی تا قرآن نو چھڑیندا نہیں، حسین تا قرآن نو چھڑیندا نہیں، تے اے امت قرآن نو پڑھدی نہیں۔ ہو کینو حال سناوا دل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا، میں تہاڈے نال اپنے دل دے حال تے کھول کے بہ گیا، تہاڈے مطلب دیاں گلاں نال جڑیاں کرن دا بیٹھا۔ لوگ اپنے بالاں نو درزی بنایا، موٹر سائیکلاں دا کم سکھایا، لوگ چوکی دار بنائے، دکاندار بنائے، فوج چی گلن، پولیس چی گلن، وکیل بنائے گئے، جج بنائے گئے، افسر لگائے گئے، لوگ اپنے بالاں نو سب کچھ سکھایا، قرآن نہیں پڑھایا۔ یہ کتنے دکھ کی بات ہے، قرآن پڑھنے کا رواج ہی نہیں ہے، قرآن پڑھنے کا مزاج ہی نہیں ہے، یہ کتنے دکھ کی بات ہے کہ لوگ اپنے بچوں کو ہر چیز سکھاتے ہیں، قرآن نہیں سکھاتے، جبکہ قرآن کے بغیر کوئی حیات نہیں ہے، قرآن کے بغیر کوئی زندگی نہیں، مردہ ہے وہ قوم جہاں قرآن نہیں ہے۔ قرآن دا تو شان پوچھنا نہیں، تو مڑ علی تو پوچھو یا حسین تو پوچھو یا مڑ نبی تو پوچھو، میرے دسن نال تے کوئی نہیں منندا بیٹھا، میں تہاڈی منت کرندا بیٹھا، تہاڈے منن دا ارادہ کوئی، قرآن نال محبت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ قرآن کے بغیر کوئی زندگی نہیں۔ حضور نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويدع به اخرین، میرے حضور نے فرمایا کہ اس قرآن دی وجہ تو اللہ قوماں نو بلند کر رہے ہیں، شان و شوکت عطا کرتا ہے، عروج عطا کرتا ہے، قوما دی رہبری دا منصب عطا کرتا ہے، ویدا بہ آخرین، اور جڑے لوگ قرآن چھوڑ دے من اللہ انہاں قوما نو رسوا کر دے، ذلت وچ مبتلا کر دیندا جڑی قوم قرآن چھوڑ دے۔ میرے کول رواج بدل گیا، قرآن نو کپڑے اچ ولیٹ کے جالے اچ رکھ دینا، تے مڑ سارا سال قرآن پڑھنا ہی کوئی نہیں۔ رگو قرآن کو جالے اچ رکھن واسطے تے نہیں آیا، قرآن تو جنت دا راہ دسن واسطے آیا، قرآن تو ہدایت کا راستہ بتانے آیا۔ بہرحال میں مایوس نہیں ہوں، گلا میں اج میرا موڈ نہ ہی تقریر کرن دا، تے میں بس یہ گلا کرن بہ گیا، دل آئی ایک دو گلا کرے سر، تے مڈ ڈھیر گلا کر بیٹھا، مایوس نہیں ہوں۔ لوگ قرآن نہیں پڑھ دے، مخلوق قرآن چھڑیں دیے، پر قربان جاواں اس اللہ دی رحمت تو، جلے بندے قرآن چھڑیں دے نا، مڑو دی رحمت نو جوش ہمدا ہے، اللہ مڑ زمین تے مبارک شاہ بغدادی جیسے بندے پیدا کردا ہے، او دی رحمت نو جوش ہمدا ہے نا، مڑو زمین تے مبارک شاہ بغدادی جیسے بندے پیدا کردا ہے، جڑے بوے بوے تے جاندے نے، کنڈا کنڈا کھڑکیندے نے، ہر بستی ہر جنگل اچ جاندے نے، تے ساری زندگی اس محنت وچ گزار دے دین کہ کیویں اس گھر دے وچوں وی قرآن دے پڑھیون دی آواز آوے۔ میرے دادا حضور نے قرآن دا پہلا درس بنایا 1917 دے وچ، پاکستان بڑھن تو بہت پہلے، آپ فرمائیں جڑے پہلا درس بنایا نا، اللہ میں خواب وچ کملی والے دا دیدار کرایا، میں دیکھے میرے گھر حضور آ گئے، ایدو حضرت علی المرتضیٰ آ گئے، امام حسن آ گئے، نال سونے امام حسین آ گئے، ان چاروں پاکستیاں میرے بیڑے چ قدم رکھے، میرے گھر دے درو دیوار روشن ہو گئے، میں حضور دے جوڑیاں دے وچ بیٹھا ہوں، مبارک دیاں اکھیاں او چہرے پر انوار آ جس تے خالق کائنات خدا شکر۔ حضور فرمایا مبارک گھبرا میں نہیں، اللہ تین کامیاب کرے، آپ فرمائیں حضور دی زبان چ جملے نکلے، اللہ میں گھبراون نہ دیتا، ایک تو بعد دوہا تریہا چوتھا پنجواں، چھوٹے وڈے میرے دادا جی نے قرآن دے 55 درس پڑھے، 25,000 بندہ قرآن پڑھ گیا، ہزارہ لوگ ہن قرآن پڑھ دے پین، لکھاں تے کروڑا لوگ قیامت تک قرآن پڑھ دے رہا سی، تے جتنا ثواب انہاں قرآن پڑھن والے انہوں ہو سی، اتنا ثواب اس پیر بغدادی دی روح نو بھی ہو سی جا قرآن دے اے بوٹے لایا، اور اتنا ثواب انہاں لوگوں بھی ہو سی جنہیں انہیں بوٹیاں نو پانی دیتی رکھے، تو پانی دے منالے بندے تو سمجھ، جنہیں ہمیشہ کوشش کیتی ہے جو کہ میں بوٹے پھل دیتے پھل دے رہ جائے، تو اڑا احسان نہیں ہے کہ تو اڑا بھی جو کوئی بندہ قرآن دی نوکری کرتا ہے، اللہ دے میرا احسان ہے، میں جے نو چاہاں قرآن واسطے چھوڑ لے، حدیث پاک چمدا ہے قیامت دے دے اسی ایک بندہ قبر ہی چھوٹی سی، اس بندے نو سجیا تے جناب میں اعمال ملسی وچ لکھا ختم قران دے لکھے حسین، بندہ اکسی میرا مولا میں تے ناظر وی قران کوئی نہیں پڑھے، میں تے قران امدا بھی کوئی نہیں، نام ہے اعمال میرا نہیں کسی ہور بندے دا، اللہ فرمیسی میرا بندہ تو بھول سکنا ہے میری ذات نہیں بھول سکتی، تو قران نہیں پڑھیا تے قران امدا بھی کوئی نہ، پر تیرا لقمہ کھا کے جڑے قران پڑھ دیاں، میں رب انہاں دی بھتاری بڑھیندا رہاں تینو برابر ثواب عطا کریں۔ او دیوار لوگ اکسن کہ حضرت پیر بغدادی نے ساڈے اتنے کیڑا وڈا احسان کیتا کہ اسی خود تنا سے پڑھ دے، ساڈا دتو لکما کھا کے پڑھدا کوئی ہور آئی، ثواب ساڈے حصے چ لکھیندا رہے،
ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਤਾਂ ਲਾਓ, ਮੁੜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਕਿਤਨੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਕਿਤਨੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਿਤਨੀ। ਤੁਸੀਂ ਮਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਕਿਉਂ ਮਰ ਗਿਆ, ਮਰਨਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਮਰਨਾ, ਮੁੜ ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਲਾ ਕੇ ਮਰੋ ਤੇ ਮੁੜ ਮਰਨ ਦਾ ਲੁਤਫ ਹੀ ਵੇਖੋ। ਤੁਸੀਂ ਮਰ ਜਾਣਾ, ਲੋਕਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਈਅਤ ਚਾਹ ਲੈਣੀ, ਆਹ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਛੋੜ ਆਉਣੀ, ਉੱਤੇ ਮਿੱਟੀ ਪਾ ਦੇਣੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਗਰ ਆ ਕੇ ਸਹਿ ਜਾਣਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਕਲੀਆਂ ਛੋੜ ਕੇ, ਇਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਛੋੜ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਣਾ। ਮੈਂ ਕਸਮ ਚਾਹ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਯਾਰੀ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਆਉਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਕਬਰ ਚ ਆ ਜਾਣਾ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਦਾਮਨ ਫੜ ਲੈਣਾ, ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਝਗੜਾ ਕਰਨਾ। ਆਖਸੀ ਮੌਲਾ ਇਹ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਛੋੜਿਆ, ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ ਕਬਰ ਚ ਘਲਿਆ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਛੋੜੇ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਬੇਵਫਾ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਵਫਾਦਾਰ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਤਾਂ ਲਾਓ, ਮੁੜ ਵੇਖੋ ਅੱਲਾ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਕੈਸੀ ਦੇ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਸੁਮਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਮੇਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਈ, ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਕੌਮ ਨੇ, ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦੀਨੀ ਮਦਾਰਿਸ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਦਾ ਬੈਠਾ, ਬਈ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਬਾ ਖਲੀ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਿਰ ਚਾਹ ਕੇ ਬੈਠਾ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ, ਆਪ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਵਕਤ ਵੀ ਮੇਰੇ ਹਿੱਕੇ ਦਰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਰਕਜ਼ ਇਸਲਾਮੀ ਅਲ ਮੁਬਾਰਕ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਆਸਥਾਨ ਆਲੀ ਅਤੇ ਅਬਦੁਲ ਹਕੀਮ ਬਣਾਇਆ, ਕਦੀ ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਮੰਜ਼ਰ ਵੇਖੋ, ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹੈ, ਇਹ ਨਾਲ ਜਾਮੇ ਮਸਜਿਦ ਹੈ। ਇਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਜਾਤੀ ਮਾਰ ਕੇ ਵੇਖੋ, ਕਈ ਸੌ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਹਰ ਵਕਤ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਬੈਠੇ। ਇੱਕ ਮਿਹਨਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਹਿਰੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦਾ ਨੂਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਇਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਹਸਾਨ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਜਿਸੇ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਕੇ ਲੀਏ ਮੁੰਤਖਬ ਕਰ ਲੈਤਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਤਵੱਜੇ ਕਰਨੇ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਉਸ ਫੈਸਲੇ ਕਰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਮੋੜ ਦੇਵੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ। ਜਿਹੜਾ ਮਹਿਰੂਮ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਫੈਸਲੇ ਅੱਲਾ ਕੇ, ਹਮਾਰੀ ਤਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ, ਮਿਹਨਤ। ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਜਿਹੜੇ ਬਾਲ ਪੜ੍ਹਦੇ ਬੈਠੇ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੀਂਦਾ ਰਹੇ ਜਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਵੇ? ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਮਸਲਾ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਈਂਦੇ ਬੰਦੇ ਆ, ਜ਼ਮੀਨ ਮੇਰੀ ਹੈ, ਜਿਦਣ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਦੇਵੇ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਈਂਦੇ ਇਸ ਫਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 20ਵਾਂ ਹਿੱਸਾ ਉਹ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਜਦ ਤੱਕ ਬੰਦਾ ਉਸ਼ਰ ਨਾ ਦੇਵੇ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਪਾਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅਗਰ ਚਾਹੋ ਕਿ ਮੇਰੀਆਂ ਕਣਕਾਂ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਅੱਲਾ ਬਿਨ ਖੈਰ ਨਾਲ ਢੇਰੀਆਂ ਚਵਾਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਉਠਾ ਸਾਂ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਲੁਕਮੇ ਦਾ ਸਾਬਾਨ ਪੈਦਾ ਕਰ ਸਾਂ। ਸਾਡਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਲੁਕਮਾ ਖਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਸੀ, ਕੋਈ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਉੱਥੇ ਕੁਰਾਨ ਪੈ ਕੇ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਉਹ ਰਾਸੀ ਸਵਾਬ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਲਿਖੀਂਦਾ ਰਾਸੀ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਸੁਮਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਇਲਾਕਾ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜਾ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਪਹਿਲੇ ਲਿਖੀ ਜਾ ਸੀ ਜੀ। ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ, ਨਾਰਾ ਏ ਤਕਬੀਰ ਜੀ, ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਮਲਾ ਜੀ ਹਿਕਮਣ, ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਗੁਲਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਵਲਦ ਮਪਾਲ ਇੱਕ ਮਣ, ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਜੀ। ਗਜ਼ਨ ਫਰਖਾਨ ਜੀ, ਗਜ਼ਨ ਫਰਖਾਨ ਵਲਦ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ ਜੀ ਸਿਆਲ ਜੀ, ਜ਼ਫਰ ਇਕਬਾਲ ਵਲਦ ਮਪਾਲ ਜੀ, ਮੁਜ਼ਫਰ ਮੁਜ਼ਫਰ ਵਲਦ ਜ਼ਾਹਿਦ, ਕਿਤਨੇ ਜੀ? ਇੱਕ ਬੋਰੀ, ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਖਿਦਮਤ ਕਰੋ। ਹੇ ਉਮਰ ਹਯਾਤ ਜੀ, ਵਲਦ ਨਵਾਬ ਅਮੀਰ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਜੀ। ਔਰ ਅਗਰ ਤੂੰ ਲਿਖਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਚਲੋ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਪਏ ਜੀ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਵਲਦ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼, ਕਿਤਨੇ ਜੀ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੋ। ਇਕਬਾਲ ਵਲਦ ਖਾਨ, ਮੁਹੰਮਦ ਇਕਬਾਲ ਵਲਦ ਖਾਨ ਜੀ ਦਿਰਾਜ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਮੁਜ਼ਫਰ ਵਲਦ ਮਪਾਲ ਦਿਰਾਜ ਜੀ, ਕਿਤਨੇ ਲਿਖਾਏ ਨੇ ਜੀ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ, ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ। ਮੁਹੰਮਦ ਇਲਿਆਸ ਰਿਆਜ਼, ਮੁਹੰਮਦ ਰਿਆਜ਼ ਵਲਦ ਸ਼ੇਰ ਖਾਨ ਜੀ, ਕਿਤਨੇ ਬੇਟਾ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹੱਬਤ। ਮੁਹੰਮਦ ਮਕਸੂਦ ਵਲਦ ਸ਼ੇਰ ਮੁਹੰਮਦ,
ایک بوری دراج. اللہ قرآن واسطے محبت قبول فرمائے. محمد عنایت عنایت دو من. اللہ قرآن واسطے محبت قبول. شہادت خان ولد محمد نواز صاحب ایک من. اللہ قرآن واسطے محبت قبول فرمائے. اخلاق الحسن ولد خان محمد لیاقت علی جی ولد احمد خان جی کتنے جی نعرہ تکبیر جی دو بوریال. خان ولد محمد اللہ قرآن واسطے محبت قبول فرما جی نا دسے ولد احمد دیراج اللہ قرآن واسطے تھوڑی محبت قبول فرمائے جی. شیر محمد ولد راجا ایک بولی اللہ قرآن واسطے محبت قبول فرمائے. عارف محمد عارف ولد پہلوان جی مچھا اللہ پاک قرآن واسطے محبت قبول فرمائے جی. ماشاءاللہ اللہ پاک آپ کی حفاظت فرمائے جی. میں او مظفر بندہ ایک ہاتھ چائی بیٹھا تیز درویدہ ہے نواز ولد محمد دراج جی اللہ قرآن واسطے محبت قبول فرمائے. اور کو خوش نصیب ماشاءاللہ اللہ قرآن واسطے محبت قبول فرمائے جی. ماشاءاللہ ہن تو پوچھ لے میں اگر کسی لکھاونا تے میں مر ختم شریف پڑھنا چ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل فغیر اللہ تأمرونی عبد ایها الجاہلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون فنفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها وهدي الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس استعد هوني او استعد شروع کر دو آ جا بچے بیٹھ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرجيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين لا بان فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ایک دفعہ سورت فاتحہ پڑھا دفعہ سورت اخلاص پڑھ کے عمل آخر دری شریف پیر صاحب دے اللہم صلی علی سید محمد و بارک وسلم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الہی انت مقصود و مبارک و مبلغنا آتنا محبت و عطف وفوض امری اللہ ان اللہ يا إله العالمين بكم أهل الإسلام سبي هذه قبول نعمة هداية صلاة مستقيمة شر الشيطان وشر النفس محفظ كل بمارة مشفى یہ لفظ قرآن دے پڑھے سنے گئے قبول فرما ہدیتن تحفتن تیرے سونے رسول دی بارگاہ وچ پیش کرنا قبول فرما حضور دے وسیلہ ذلیلہ کرام تمام انبیاء اولاد نبی اصحاب نبی صدیق اللہ مقدس و مستقن شکر اتنے مومن مسلمان کلمہ بمار بارتا حالت ایمان دنیا تکر سب کی روح وست پیش کرنا قبول فرما اتنے بھی دوست موجود نے سب کی حاضر کرنا انہوں نے سال سباب وست محفل انہیں کار سباب بلی روح میں اتار مدی قبر روشن فرما جنت دباؤ بنا آلہ تھا صحیح ایک دیوار مرنا سنو سارے نو مرن تو پہلے موت دی تیاری دی توفیق ذکر فکر دی زندگی عطا رکھی نال شان دے ٹوری ڈال ایمان دے ایمان تے زندہ رکھی مڑ ایمان تے موت دے مولا سے مر جائیے مر کے قبر جائیے تیرے نبی دے سامنے پیش ہوئیے یا اللہ سے جتنے بیٹھے سانو قبر چ اپنے نبی دے سامنے شرمندہ نہ کر قبر دی شرمندگی تو بچا لے قیامت دی شرمندگی تو بچا لے کملی والے دی سفارش دا حقدار بنا دعاواں نو قبول فرما وفقت امری الی اللہ ان اللہ قصیر صلی اللہ تعالی علی حبیب محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رحمت